आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। जी मेरा नाम है हमजा, आप देख रहे हैं हमारा चैनल इस्लामिक वीडियो के नाम से यूट्यूब चैनल। सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें। और मैं अपने चैनल पर पीर जमाल रज़ा कादरी को जो न्यू ट्रेंडिंग बयान होते हैं इस पर वीडियो अपना रिएक्शन वीडियो लेकर आता रहता हूँ। कि सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें। वीडियो के नीचे एक अच्छा सा कमेंट भी कर दिया करें कि अपनी राय लाजमी बता दें कि हमारी वीडियो कैसी लगती है आपको। और हम करने जा रहे हैं पीर अजमल रज़ा कादरी का बहुत ही प्यारा बयान, सीरत हज़रत अली मौला शेर खुदा का 21 रमज़ान शहादत का वाक़या। और आइए देखते हैं बिना देर से, पहले वीडियो करते हैं स्टार्ट। मौला कायनात मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला, आपका 21 रमज़ान मुबारक को यौम शहादत है। और ये इतने हसीन व जमील और ख़ूबसूरत इंसान हैं कि मेरे नबी करीम अलैहिस्सलातु सलाम ने फरमाया कि अली तो दुनिया में भी मेरा भाई है और क़यामत में भी मेरा भाई है। बेशक, क्या बात है, और माशाअल्लाह। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिसका मैं मौला हूँ अली भी उन सब के मौला हैं। और हुज़ूर अलैहिस्सलातु सलाम ने फरमाया मेरा अली तो वो है कि इसको देखते रहना, रब करीम तुम्हें इबादत का दर्जा अता फरमाए। फ़ौरन सवाल उठता था ज़हनों में कि जो ना देख सकेंगे तो वो क्या करेंगे? तो महबूब ने फरमाया ज़िक्र वली इबादा, वो अली का ज़िक्र करेंगे तो अल्लाह उन्हें इबादत का दर्जा अता फरमाए। और हज़रत अली शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम जो हैं वो अपनी सीरत के लिहाज से, अपने इल्म के लिहाज से, अपने तक़वे के लिहाज से, अपनी परहेज़गारी के लिहाज से, अदल व इंसाफ के लिहाज से, कुछ लोगों के फ़ज़ाइल बड़े होते हैं पर वो ज़ाती तौर पर कोई सीरत नहीं दिखा पाते। हज़रत मौला अली शेर खुदा के फ़ज़ाइल भी बड़े हैं और उनकी सीरत में अल्लाह ने कमालात भी बड़े ही रखे हैं। जिस तरह नबी करीम अलैहिस्सलाम ने जनाब अबू तालब के घर में परवरिश पाई, मौला अली के घर में हुजूर रहे, तो मौला अली नबी करीम के घर में रहे। क्या बात है, वहाँ परवरिश पाई हज़रत अली शेर खुदा ने। और सारी की सारी उनकी तरबियत रसूल करीम की मुक़द्दस आँखों के सामने हुई। और हुजूर इनसे बड़ा ही प्यार करते थे। ये नबी करीम के बड़े महबूब हैं। और इतने फ़ज़ाइल कुतुब अहादीस में, इसमें कोई शक नहीं कि फ़जीलत के लिहाज से पहला दर्जा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का ही है, दूसरा हज़रत उमर फ़ारूक का ही है, तीसरा हज़रत उस्मान गनी का ही है। लेकिन इसमें भी कोई शक नहीं कि कुतुब अहादीस में किसी की फ़जीलत की इतनी हदीसें हैं ही नहीं जितनी मौला अली शेर खुदा की फ़जीलत की हदीसें, इतनी कहीं नहीं। और तमाम सहाबा के ये मुशीर थे, तमाम लोग इनसे मोहब्बत करते थे। बल्कि हज़रत उमर फ़ारूक तो फरमाया करते थे अगर अली हमारे दरमियान ना हो तो हम तो हलाक ही हो जाए। इतनी अल्लाह करीम ने इन्हें अज़मत अता फरमाई। और सारी ज़िंदगी इन्होंने जद्दोजहद में गुजारी, सारी ज़िंदगी। हज़रत अबू बकर ने भी खिलाफत की, वो भी बड़ी मुश्किल थी लेकिन हालात संभल गए। हज़रत उमर ने भी खिलाफत की, हज़रत उस्मान गनी ने भी की। लेकिन मौला अली शेर खुदा की जो खिलाफत थी वो भी बड़ी आजमाइश वाली थी। मुसलमानों के अंदरूनी मामलात को भी देखना, बैरूनी महाजों पे भी लड़ना, बड़ी जद्दोजहद की हज़रत अली शेर खुदा ने। एक बात सबसे पहले आज हमने ये याद रखनी है कि हुजूर ने फरमाया है कि अली की मोहब्बत ईमान है और अली का बुग़्ज़ निफाक है। अब मोहब्बत ईमान है तो कैसे पता चलेगा हमें हज़रत अली से मोहब्बत है? कैसे पता चलेगा? मोहब्बत का इजहार करेंगे तो पता चलेगा मोहब्बत है। हमारा लबो लहजा बताएगा कि हमें हज़रत अली से मोहब्बत है। हम कभी उनके तज़किरे पे खुश होंगे तो पता चलेगा कि हमें मौला अली से मोहब्बत है। हम कभी उनका ज़िक्र की महफिल से जाएंगे तो पता चलेगा हमें हज़रत अली से मोहब्बत है। कभी उनका कोई कौल, कभी उनका कोई इरशाद, कभी उनकी कोई बात हमारे सामने आए, फिर हमें पता चलेगा कि हमें मौला अली शेर खुदा से मोहब्बत है। हज़रत अली मुर्तज़ा की मोहब्बत ईमान है। और फिर वैसे भी हज़रत अली इतने दाना हैं। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया अगर मैं इल्म का शहर हूँ तो फिर अली दरवाज़ा है। अली बाब इल्म के, शहर इल्म के बाब अली है। इमाम सफूरी कहते एक दिन ना हज़रत जिब्रील अमीन इंसानी शक्ल में मौला अली के सामने आके खड़े हो गए। कौन?
हज़रत जिब्रील जिब्रील अलैहिस्सलाम, हज़रत जिब्रील अमीन खड़े हुए इंसानी शक्ल में। तो कहने लगे अली ये बताइए कि जिब्रील इस वक्त कहाँ है? इंसानी शक्ल में मौला अली से पूछते हैं। तो कुछ जो आजकल हमारे शागिर्द हज़रात पढ़ जाते हैं ना, तो वो ज़रा जल्दी करते हैं जवाब देने में। बड़ों को जब जवाब भी देना बुज़ुर्गों को, तो जवाब में भी आदाब का ख्याल होना चाहिए। अगर आपको सवाल आता भी हो तो फिर भी उसमें आदाब का ख्याल आप रखेंगे। आप फटाफट नहीं कह देंगे कि जनाब ये इसका जवाब है, ये मान है, फ़ौरन नहीं आप कह देंगे, आप उसमें भी आदाब का ख्याल करेंगे। हज़रत जिब्रील अमीन ने जब कहा ना कि बताइए जिब्रील कहाँ है, तो हज़रत अली फ़ौरन भी कह सकते थे आप ही तो हैं जिब्रील, ये फटाफट कह सकते थे, उसी वक्त सारी बात ख़त्म हो जाती। लेकिन बुज़ुर्गों से बात करने के कुछ आदाब होते हैं, कुछ तौर तरीके होते हैं जो इल्ला माशाअल्लाह आजकल लोगों में नज़र नहीं आते। कुछ तौर तरीके हैं, कुछ सलीके हैं, कुछ जो हैं वो उसके ख़ास नुक्ता नज़र है, उसको समझना चाहिए। हज़रत मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से जब पूछा ना कि जिब्रील अमीन कहाँ हैं इस वक्त, तो हज़रत अली ने पहले ऊपर देखा, फिर नीचे देखा, फिर दाएँ देखा, फिर बाएँ देखा, फिर आगे देखा, फिर पीछे देखा। जवाब फटाफट तैयार था कि आप ही तो हैं, लेकिन ऐसे जवाब नहीं दिया। फरमाने लगे जनाब ना तो इस वक्त हज़रत जिब्रील मशरिक में हैं, ना मगरिब में हैं, ना शुमाल में हैं, ना जुनूब में हैं, ना 7 ज़मीनों में हैं, ना आसमानों में हैं। फिर भी ये नहीं कहा कि आप जिब्रील हैं। फरमाने लगे भाई ज़मीनों आसमानों मशारिक मगारिब में तो कोई नहीं, तो यहाँ आप जिब्रील हैं या मैं जिब्रील हूँ। क्या बात है, माशाल्लाह, दोनों में से एक है। तो हज़रत जिब्रील अमीन मुस्कुराए, फरमाने लगे नहीं आप तो अली हैं, जिब्रील तो मैं ही हूँ, आप अली। देखें ना, बहुत सारे लोग सवाल का जवाब देते हैं पर वो आदाब को मलहूज़ खातर नहीं रखते। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने एक दिन नमाज 4 रकतों की थी, तो हुजूर ने 2 पे सलाम फेर दिया। तो सहाबा से पूछा मैंने कितनी पढ़ी है? तो अर्ज़ करने लगे या रसूल अल्लाह ज़्यादा पता तो आपको ही है, पर हमें लगता है कि आपने 2 पढ़ाई है। यहाँ ऐसे करता है कोई? सवाल ही नहीं पैदा होता। यानी 1 मिनट से पहले इमाम गज़ाली एक दरवेश के मुरीद हो गए थे, तो बहुत बड़े आलिम थे। आपको पता है आलिम आदमी का मुरीद होना, अल्लाह ही खैर करे, किसी करामत से कम नहीं होता, बड़ा मुश्किल होता है। वो किसी की ग़ुलामी करे, वो बड़ा मुश्किल होता है, मतलब कठिन माहौल होता है। तो इमाम गज़ाली बैत हो गए, तो मुर्शद ने पहला वजीफ़ा ये बताया कि किसी पर अपने इल्म का इजहार ना करना। हाँ, अपने इल्म का इजहार, आप इसको आसान वजीफ़ा समझते हैं, यानी इल्म हो भी तो बंदा इजहार ना करे, बदअज़मी हो जाती है। तो बदअज़मी हो जाती है, नींद नहीं आती। 2-4 लफ्ज़ जो बंदा पढ़ के आता है ना, उसको तो नींद नहीं आती कि मैं पढ़ा लिखा हूँ तो मैं बताऊँ ना। तो हज़रत अली शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम के वो आदाब से मुझे ये बात याद आई कि इमाम गज़ाली के शेख ने कहा इल्म का इजहार ना करना, ये पहला वजीफ़ा है। शेख शहाबुद्दीन सोहरवर्दी कहते हैं मुझे मेरे मामू हुजूर गौसे पाक के पास ले गए थे, तो जाते हुए मेरे रास्ते में ख्याल आ रहा था मैं अल्हम्दुलिल्लाह खुद पढ़ा लिखा हूँ, कि जब उन्होंने जाके पेश किया ना गौस पाक की बारगाह में कुछ दें, तो हुजूर गौसे आज़म फरमाने लगे भरे हुए प्याले में मैं क्या डालूँ, तो पहले ही फूल है, कोई गुंजाइश ही नहीं। तो फरमाते हैं फिर मैं अगली दफ़ा गया तो गुरूर इल्म को तोड़ के गया, तो फिर मैं गौसे आज़म की बारगाह में बैठा तो अल्लाह तबारक व तआला ने फिर मुझे झोली भर के खैरात अता फरमाया। क्या बात है, माशाल्लाह, याद रख। तो कहते हैं उन्होंने कहा कि इजहार नहीं करना इल्म का। तो बस एक दिन बैठे बैठे ना एक बंदा मसला पूछने आया, उन्होंने बुज़ुर्गों से मसला पूछा, मेरे मुर्शद से। इमाम गज़ाली कहते हैं मेरे पीर से मसला पूछा, तो वो कहने लगे भाई मुझे नहीं इस सवाल का जवाब आता। हज़रत साहब ने कह दिया मुझे नहीं आता। कहते मैं करीब था, मैंने उस बंदे को बुलाया, मैंने कहा मुझे आता है जवाब, मैं बताऊं? तो कहते हैं शेख फरमाने लगे गज़ाली तेरा क्या ख्याल है, मुझे नहीं था जवाब आता, तो तुझे आजमाने के लिए इनकार, तेरी अभी मैं नहीं ना गई तो कोई नहीं मियाँ, फिर अभी तो रास्ते में ही रहेगा। फटाफट लोग कहते हैं हम ऐसी लाखों किताबें काबिल ज़ब्ती समझते हैं जिनको पढ़ के बेटे बाप को खबती समझते हैं। एक बात यह कि उनसे मोहब्बत करनी है, दूसरी बात यह कि उनकी सीरत, पहली बात ज़िंदगी में अदब बड़ा किया मौला अली शेर खुदा, बड़ा अदब किया। हज़रत अली कहते हैं मैंने नबी पाक से एक सवाल पूछना था तो मैंने 14 दिन इंतज़ार किया,
یعنی سوال جو ذہن میں آ جائے تو نمبر پاس ہوتا ہے تو 14 منٹ انتظار ہوتا ہے. میں نے تو گھنٹے کا ہی نہیں، یعنی 14 منٹ بھی بندے انتظار، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور اگر پیر صاحب فون نہ ریسیو کریں تو وہ متکبر ہے، اگر وہ فون نہ اٹھائیں تو پھر یہ ہے کہ اب دین کی بات کس سے پوچھیں جی ہم، پھر ہمارے پاس فلسفہ ہے. کہتے میں نے 14 دن انتظار کیا. کیا؟ مولا علی فرماتے میرے دل میں خیال تھا کہ کوئی اور آ جائے اور جو میں بات پوچھنا چاہتا ہوں وہ نبی پاک سے پوچھ لے، وہ حضور سے پوچھ لے تو میرا بھی چلو معاملہ بن جائے گا. اب ان سے زیادہ کو بے تکلف تو نہیں تھا نا نبی پاک کی بارگاہ میں، جھٹ پوچھ سکتے تھے. 14 دن کہتے 14 دن کے بعد بندہ آیا، وہی سوال پوچھا جو میں نے پوچھنا تھا. تو کہتے ہیں حضور جواب اسے دے رہے تھے اور دیکھ میری طرف رہے تھے، جواب اسے دے رہے تھے اور توجہ حضور کی میری جانب. ایک ان کی زندگی میں ادب بڑا ہے. دوسری بات یہ کہ گہرا علم ہے مولا علی کا. ہمارے ہاں لوگوں کے پاس علم ہوتا ہے اللہ ماشاء اللہ بڑے بڑے اچھے علماء ہیں، لیکن بعض جگہ پہ علم بڑا سطحی سا ہے، سطحی سا. یعنی ساری زندگی جس بندے نے علم پڑھا ہے وہ گہرائی تک نہیں اترا، یعنی اس پر عمل نہیں کر سکا. تو اگر میرا علم مجھے نفع نہیں دے رہا تو میرا علم کسی کو کیا نفع دے گا. حضرت علی کا علم گہرا تھا، سیانہ علم تھا، گہرائی والی بات کرتے تھے، بڑی سوچ سمجھ کے فیصلہ کرتے تھے اور بڑے زیرک تھے، دانا آدمی تھے حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ. اور آپ کا فہم و فراست نرالا تھا. ایک شخص نے کہا جی میں نے ترس کھا کے ایک عورت سے شادی کیا، وہ بوڑھی تھی، ترس کھا کے نکاح کیا. میں جوان، وہ بوڑھی ہے، پر میں قریب جاتا ہوں تو مجھے پتہ نہیں کیا ہوتا ہے. وہ بڑی جگہ پہ گیا ہوں پر میرا مسئلہ نہیں حل ہوتا، حالانکہ وہ لاوارث تھی اور شادی نہیں اس کی ہو سکی. تو حضرت علی شیر خدا فرمانے لگے بی بی کو میرے پاس لا، عورت کو لا. وہ لائے تو آپ فرمانے تیرا نکاح نہیں ہوا؟ کہنے لگی نہیں. فرمایا سوچ لے. چپ کر گئی. فرمایا کوئی گناہ کیا ہو؟ خاموش ہو گئی. کہنے لگی میں نے میرا آغاز تھا جوانی کا تو میں نے ایک ناجائز بچہ پیدا کیا، پھر اسے پھینک دیا، آبادی میں پھینکا. تو حضرت علی شیر خدا فرمانے لگے یہ تیرا وہی بچہ ہے. اللہ اکبر، کیا بات. کیونکہ جو اس نے کیفیات بتائی ہیں وہ یہ ہے کہ انسان ماں بہن جو اس کی ہوتی ہے نا، کچھ بھی ہو جائے اللہ تعالیٰ نے فطری جذبے رکھے ہوتے ہیں. تو وہ کوئی حیوان ہو تو بات الگ ہے، اگر انسان ہو تو وہ مطلب انسان ماں کے سینے سے لگ بھی جائے تو اسے شفقت کا رنگ تو نظر آتا ہے، لیکن اس کے اندر وہ جذبات پیدا ہو سکتے نہیں. بیٹی سینے سے لگ جائے تو وہ والے جذبات اس میں تو حضرت علی شیر خدا کا علم بڑا باریک. تو آپ فرمانے لگے میاں وہ جو تیرا اس کے اوپر ترس آیا نا، اس کی بھی وجہ یہ ہے کہ تیرا اس سے کوئی ازل سے رشتہ ہے، لہذا تمہارا نکاحی منعقد اتنا گہرا، سیاںہ اور پیچیدہ، یعنی باتوں کی گہرائی تک. آج ہمارے بہت سارے میری طرح کے لوگ تقریر کرتے ہیں تو وہ عوامی نفسیات کے مطابق بات نہیں کر پاتے، کیونکہ ہم جو تقریر رٹ کے آئے ہیں وہ تو ہم نے تو علم ظاہر کرنا ہے. اور نعرہ لگوانا بڑا شوق ہے، جب تک وہ مطلب لوگوں میں شوق نہ پیدا ہو پھر بعد میں گفتگو ہوتی ہے. آج میں جلسہ لوٹ لیا ہے تو میں کہا کرتا ہوں کہ جلسہ لوٹا نہیں جاتا، جلسے میں تو کچھ لٹایا جاتا ہے، علم دیا جاتا ہے، فہم دیا جاتا ہے، شوق دیا جاتا ہے. تو یہ کیا مطلب بات ہوئی؟ تو گہرا علم تھا. چوتھی بات، علم بھی تھا اور تقویٰ بھی تھا، پرہیزگاری بھی تھی. جب آپ خلیفہ تھے نا، امیر المومنین تھے، امیر المومنین. آپ چلو صوبائی وزیر کی بات نہیں کرتا، آپ کسی نا حلقے سے، جو وہ ہمارے پاکستان میں عہدے بہت زیادہ ہیں، تو جس کو کوئی ہلکا سا نا چلو پرانا ورکر ہے تو کوئی دے دیتے ہیں، اس کو بھی مل جائیں تو 15 کو ووٹ تو اس کے بھی کہیں نہیں گئے مبارکباد کے. اللہ سے پوچھیں کہ تیرا اصل میں کام کیا ہے تو کام کوئی بھی نہیں ہوتا اس کا، بورڈ لگ جاتے ہیں. بڑا کیا بات ہے جناب، موج بن گئی. حضرت علی امیر المومنین تھے اور کوفے کے چوک میں کھڑے تھے، کوفے کے چوک میں، اور فرما رہے تھے کہ بھئی یہ میری زرہ ہے، بڑی قیمتی ہے، یہ کوئی بندہ خرید لے. کسی نے قریب جا کے پوچھا امیر المومنین کیوں بیچ رہے ہو؟ تو فرمانے لگے میری طامت پرانی ہو گئی ہے، اب نہ اتنی پرانی ہوئی ہے کہ اس پہ پیوند لگنے کی بھی جگہ کوئی نہیں بچی، اگر یہ پھٹنے کے قریب نہ جاتی تو میں زرہ نہ بیچتا. امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میرے ابا جی
خزانے کا سارا منہ کھول کے اللہ کے بندوں میں بانٹ کے تو اس کمرے میں 2 نفل پڑھ کے کہتے تھے یا اللہ گواہ ہو جاؤ میں نے قوم کی امانت قوم پہ خرچ کر دی ہے۔ یہ پرہیزگاری، یہ تقوی، یہ ذوق حضرت مولا کائنات شیر خدا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ ہمارے ہاں نا ہم نے بانٹ دیے ہیں چیزیں، یعنی کوئی بندہ زہرا حضرت علی کے نعرے لگانے لگ جائے تو لوگوں کو شک پڑ جاتا ہے۔ تو ایک بندہ میرے کان میں کہنے لگا 2-3 دن سے یہاں علی علی ہو رہی ہے کان میں۔ اب بڑی جلدی ہمارے تھرمامیٹر والے لوگ بھی بڑے تیار بیٹھے رہتے ہیں، کہنے لگا 2-3 دن ہو گئے یہاں علی علی ہو رہی ہے۔ میں کیا دعا کر ہندی روے، کیا بات ہے۔ تو کہنے لگا آپ نے کوئی وضاحت نہیں کی۔ میں کہا تینوں اصل وضاحت دی لوڑ نہیں، تینوں کسی اور شے دی لوڑ ہے۔ عجیب بیوقوف آدمی ہے بھائی، ان لوگوں کا تو رشتہ ہی کوئی نہیں مولا علی شیر خدا کے ساتھ، اور ہم جو ہیں ہم تو مرید ہیں مولا علی شیر خدا۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ حضور سے پہلے بھی جس کو ولایت ملی ہے وہ مولا علی کے صدقے ملی ہے، اور قیامت تک جسے اللہ ولایت دے گا وہ مولا علی شیر خدا کے قدموں کی خیرات کی برکت سے دے گا۔ ایک سلسلہ علیہ نقشبندیہ ہے جو حضرت ابوبکر صدیق سے انسلاک کرتے ہیں، باقی تو تمام سلاسل کو سارا فیض ہی مولا علی شیر خدا سے۔ تو آپ یہ کیسی بات کریں گے کہ جناب وہ فلانے کا آپ اور جی، میں نے اسے کہا کہ شاید میرا دعویٰ کوئی نہیں، پر میری جو اپنی تھوڑا بہت مطالعہ ہے نا، میں انسائکلوپیڈیا ہوں حضرت عمر فاروق کا، مجھے جنون ہے حضرت عمر فاروق سے محبت، جنون ہے۔ اور میں نے ایک دفعہ سکیچ صرف ابھی بنایا ہے تو شاید میں 2 جلدوں میں کتاب لکھ دوں حضرت عمر فاروق، یعنی شاید ان کے حالات پر کوئی ایسی کتاب جو دنیا میں چھپی ہو اور میں نے دیکھی نہ ہو، شاید وہ جس ذریعے سے بھی۔ اور آپ میری گفتگو سن لیں، شاید ہر دوسری بات میں حضرت عمر کی کرتا ہوں، لیکن ایک بات پکی ہے کہ مرید میں مولا علی شیر خدا تھا۔ کیا بات ہے، ماشاءاللہ، یہ بات میاں پکی ہے، اس میں شک کوئی نہیں نا، اس لیے کہ حضور کے بعد فیض مولا علی سے، پھر امام حسین سے، پھر امام زین، یہ ہمارے بزرگوں نے ہمیں شجرہ یہ دیا ہے۔ تو آپ وہ جو بات جہاں ہے وہ وہاں ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق کے بارے میں جو شک کرے پکا بے ایمان ہے، پر اس میں تو بات پکی ہے نا کہ حضور نے فرمایا علی تجھے دیکھنا بھی عبادت، کیا بات ہے، اور تیرا ذکر کرنا بھی عبادت عبادت ہے۔ تو خدا کے بندو علی علی نہ کریں، ہم تو مر جائیں، کوئی جگہ ہی نہیں ہے سوائے حضرت علی شیر خدا کے ذکر کرنے کے۔ تو یہ کچی کمزور باتیں نہ کرو، یہ کوئی عجیب بات ہے کہ جی وہ اگر علی علی زیادہ کیا تو کوئی فلانے طبقے سے تو نہیں، تو یہ ایسی کمزور بات آپ کیوں کرتے ہیں میاں؟ یہ آپ عجیب، آپ نے بیعت چھیڑ دی لوگوں نے، تو یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں۔ زندگی میں یاد رکھو، جس کی زبان پہ علی علی زیادہ رہتا ہے نا، اس کی زبان پہ نبی نبی بھی زیادہ ہی رہتا ہے۔ کیا بات ہے، ماشاءاللہ، ختم ہو گئی بات۔ تو ان چکروں سے باہر آئیں، آپ باہر آئیں ان چکروں سے۔ اور اسی طریقے سے میں نے کہا تھا کہ ہم کوئی ترازو لے کے نہیں بیٹھے ہوئے کہ فضیلت کس کی زیادہ ہے۔ اماں عائشہ صدیقہ جو ہیں وہ مومنوں کی ماں ہیں، اور اس میں کوئی دوسری رائے نہیں کہ اس خاتون کے امت مسلمہ پر اتنے احسانات ہیں کہ دنیا گن نہیں سکتی، لیکن یہ ہے کہ رسول کریم نے فرمایا کہ فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ اب میں ترازو لے کے بیٹھ جاؤں کہ حضرت فاطمہ کی شان زیادہ ہے یا حضرت عائشہ کی، تو میں بیوقوف ہی ہوں نا، اس لیے کہ یہ میری ذمہ داری نہیں، یہ تو بات ان کی ہے نا۔ میں نے ایک بات سنائی تھی آپ کو پیر سید فیض الحسن شاہ صاحب کی، عالم آل شریف والے پیر صاحب سے کسی نے پوچھا کہ حضرت فاطمہ افضل ہیں کہ سیدہ عائشہ، تو آپ فرمانے لگے پہلی بات تو یہ کہ تجھے یہ سوال ہی نہیں کرنا چاہیے تھا، اور اگر تو نے کر لیا ہے تو پھر جواب سن لے۔ فرمانے لگے فاطمہ زوجہ ہیں حضرت علی کی، اور عائشہ زوجہ ہیں نبی پاک کی۔ کیا بات ہے، ماشاءاللہ، علی کی زوجہ نبی کی زوجہ سے افضل نہیں ہو سکتی۔ اور پھر فرمانے لگے عائشہ بیٹی ہیں ابو بکر صدیق کی، اور فاطمہ بیٹی ہے مصطفیٰ کریم کی، تو ابو بکر کی بیٹی نبی کی بیٹی سے افضل نہیں ہو سکتے۔ وہ بندہ کہنے لگا حضرت جی رزلٹ کیا نکلا؟ کہنے لگے گھر جا کے کڑ دا رہی، تینوں گل دس چھڑی ہے، اب تو گھر جا اور رزلٹ گھر جا کے نکالتا رہے۔ میں نے تو تجھے نا بتا دیا ہے کہ جو اصل بات ہے وہ یہ ہے کہ ابو بکر صدیق کی بیٹی نبی پاک کی بیٹی سے افضل ہو سکتی نہیں، اور علی المرتضیٰ کی زوجہ نبی پاک کی زوجہ سے افضل ہو سکتی نہیں۔ باقی جا تو نتیجہ گھر جا کے نکال، نتیجہ گھر جا کے نکال۔ تو ہمارے بزرگ تو اس لیول پہ سوچتے، اس لیول پہ
حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر گھوڑے پہ بیٹھتی تھی نا تو مولا علی لگام تھام لیتے تھے، ماتے تھے یہ ماں ہے مومنوں کی، یہ ماں ہے مومنوں۔ آپ کیا بات کرتے ہیں، حضرت عمر فاروق کو کبھی حضرت عائشہ بلا لیتی تو کانپتے ہوئے حاضر ہوتے، ماں ہے مومن۔ کچی باتیں چھوڑ دیں، عشق کرے تو کھول کے کرے، ڈر ڈر کے نہ کرے۔ میں نے درجنوں تقریروں میں کہا کہ منقبتیں لکھو حضرت صدیق اکبر کی بھی، حضرت عمر کی بھی منقبت لکھو، حضرت عثمان کی بھی لکھو، اور ہم سنتے ہیں الحمدللہ وہ ساری۔ لیکن میرے بھائی یہ یاد رکھیں، اس میں کوئی شک نہیں، ان کی عظمتیں، شانیں، فضیلتیں وہ بلندیاں ہیں، ہمارا یہی عقیدہ ہے، اور الحمدللہ ہماری نسلیں بھی اسی پہ قائم رہیں گی۔ ہم انہیں نسلیں مانیں گے ہی تاب کہ خلفائے راشدین کی جو خلافت کی ترتیب ہے وہی فضیلت کی ترتیب ہے۔ لیکن میاں یہ بھی تو ہے نا کہ جس کا جو مرشد ہو نا، اسے وہ بہرحال دوسروں سے افضل جانے گا تو فیض پائے گا، وہ جانے گا۔ تو اس لیے نظریہ ہمارا یہی ہے کہ وہ خلفائے ثلاثہ، حضرت مولا علی شیر، اور حضرت علی کا اپنا فرمان ہے۔ آپ فرمایا کرتے تھے جس نے مجھے ابو بکر صدیق اور عمر فاروق سے افضل کہا، میں اسے مفتری کی سزا، جھوٹے کی سزا دوں گا، اسے کوڑے ماروں گا، کوڑے ماروں گا۔ وہ جھوٹا ہے جو مجھے ابو بکر اور عمر سے افضل کہتا ہے۔ تو ان کی تو اپنی بات، اور میں نے وہ بڑی تفصیل کے ساتھ ایک دفعہ عرض کیا تھا کہ حضرت علی تو خود ممبر کوفہ پہ بیٹھ کے بتایا کرتے تھے کہ اگر میرے جیسے بہادر سے پوچھو کہ بہادر کون ہے تو میں ابو بکر صدیق کا نام بتاؤں گا۔ تو اس لیے مطلب اب ہم سہم جائیں فٹافٹ کہ فلانا نہ ناراض ہو جائے، تو بھئی جب ہم درجنوں جمعے حضرت صدیق اکبر پہ پڑھاتے ہیں اس وقت تو نہیں نا کسی کو ٹینشن ہوتی، جب حضرت عمر پہ پڑھاتے ہیں، حضرت عثمان پہ، تو ویسے بھی بندوں کو جواب دینے کا اگر انسان مزاج بنا لے تو کس کس کو مطمئن کرے گا؟ یہ تو 4 ادھر نکل جاتے ہیں تو 15 ادھر نکل جاتے ہیں۔ آپ ذہن اللہ رسول کو جواب دینے کا بنائیں، اس میں آسانی ہوگی۔ اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق دے۔ جی اگر آپ کو یہ پیر جمعہ زکاتی کا ماشاءاللہ بہت ہی پیارا بیان جو حضرت عمر کی شان بیان کر رہے تھے، ماشاءاللہ کیسا لگا؟ اور اگر اچھا لگا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیجیے۔ ایسے ہی جو نیو ٹریننگ بیان ہوتے ہیں جو ڈیلی بیس پر پیر جمعہ قادری کے، اور وہ آپ کے چینل میں اپنے چینل پر لے کر آتا رہتا ہوں ریئیکشن ویڈیو کا۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کی جلدی سے جلدی سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو آل کر دباتے کہ جب میں اپنی ویڈیو کا اپلوڈ کروں سب سے پہلے اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملے، اور اپنے دوستوں کو شیئر لازمی کر دیا کریں، ان کو بھی کوئی سیکھنے کا سمجھنے، ان کو باتوں کو پتہ چلتا ہے۔ اور اگر اچھا لگا ہے تو ہمارے کمنٹ باکس میں اپنا کمنٹ میں رائے لازمی اپنی بتایا کریں کہ ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگتی ہے، اور ایسی اگر نیو ویڈیو ملتی ہیں دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔